جو ہے انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے یہ بتا کے خود ایک جمہوریت کی نفی ہے کہ جو آف لائن نمبرز کی دیکھی وہ تو اپنی جگہ پہ لیکن جس طرح کسی انداز میں اور اس طرح کی بات ہے کہ ڈیموکریسی کے اندر حکومت کو نہ بتاؤ کہ کیا پیکج ہے یہ ان کو کوئی پیکج دیا گیا ہے جس کو یہ منظور کرنا چاہتے ہیں غیر آئینی طریقے سے غیر قانونی طریقے سے کارمی ترمیم جمہوری کو آپ کو چاہ رہے ایک سال ڈیلیگریشن ہوتی رہی اور اب یہ کون سا طریقہ ہے کہ راتوں کا آپ کا پارلیمان کھول کے تو آپ ادھر یہ بل انٹروڈیوس کروا رہے ہیں کہ بنیادی طور پہ ایک ایکسٹینشن گروپ ہے پاکستان کے اندر کہ جسٹس بھائی صاحب عدلیہ میں اس کی سپلائی کر رہے ہیں جنرل آصف منیر اس کی فوج میں سپلائی کر رہا ہے اور اسی طرح جو انلیجیٹمیٹ گورنمنٹ ہے اس کو دبا دیں تاکہ یہ کل کو ان کو ایکسٹینشن دینے کے لیے جو رہیں ہم بات کریں ہم نے پہلے بھی حامد خان صاحب اور ویسٹ گروپ نے اسٹرگل کی تھی ایل ایف او کے مشرف دور میں ایل ایف او کے خلاف اور آپ کو یاد ہوگا کہ جیڈی ریٹائرمنٹ ایج کے اوپر ہم نے کامیابی حاصل کی ہم لوگ بالکل آپ بھی ریزسٹ کریں گے اور دوسری بات میری یہ بھی اپیل ہے پورے پاکستان سے کہ جیسے بنگلہ دیش کے اندر ہوا کوئی ہم کو ایک طبقہ ہے پاکستان میں جس نے ہمیشہ اپنا رول پلے کیا میری اپیل ہے پورے پاکستان سے اور پاکستان کے تمام طبقات سے کہ وہ نکلے اور باہر نکل کے وہ اپنا کردار ادا کریں سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ جو جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے کہ وہ باہر نکلے اور میری پورے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے کراس دی بورڈ میری ان کے کارکنوں سے اپیل ہے کہ یہ جو ایک مافیا بن چکا ہوا ہے آپ لوگ اس کے خلاف باہر نکلے مہنگائی بے روزگاری انلیجیٹمیٹ گورنمنٹ لوگوں کے مسائل اور یہ جو آئینی طور پہ یہ سپریم کورٹ کو ختم کر رہے ہیں اس کے خلاف ہمارے ہاتھ میں ہیں سرم بات یہ ہے کہ آج ہم نے ایک دفعہ پھر ایک نئی جدوجہد اور مقدا کی جدوجہد کا آغاز کر دیا ہے احمد خان صاحب کی سربراہی ہم نے تو ہمیشہ ہر نازک موقع پر آواز بلند کی ہے آج پھر جب کہ ملک کو عدلیہ کو اور عوام کو اور پارلیمنٹ کو اور آئین کے تقدس کو ایک دفعہ پھر خطرہ درپیش ہے تو احمد خان صاحب نے بر وقت سب کو اکٹھا کیا ہے اور ایک نئی تحریک کا آغاز کیا ہے یہ تحریک انشاءاللہ پہلی تحریک سے زیادہ جو ہے جدوجہد کرے گی اور اپنے عزائم کو حاصل کرنے کے لیے کسی قسم کا ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹے گی ہم لوگوں سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ خدا را اپنے مسائل پر نکلے اس کے بعد نہ عدلیہ ہے اس کے بعد نہ کوئی ادارہ ہے اس کے بعد نہ وکلا ہے اس کے بعد نہ کوئی اور کسی قسم کا طبقہ ہے تو اس چیز کو محسوس کریں تو میں احمد خان صاحب کی سرکردگی میں اس دوبارہ جدوجہد پر آپ کو خراج تحسین پیش کروں گا اس طرح کے غیر قانونی کام کیے جا رہے ہیں اس کے لیے ہم سب لوگوں نے تیار ہونا ہے کہ 25 تاریخ تک اور 25 تاریخ کے بعد پاکستان کا چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہوں گے کہ پوری پروٹیکشن یہ سبسٹانشل لا ہے یہ بیسک لا ہے وچ از پروٹیکٹڈ ان 18th امینڈمنٹ دیئر از نتھنگ وچ کین سٹاپ دس اب ہم جو لوگ نکلے ہیں اس کی بنیادی جو وجوہات ہیں کہ ملک کے اندر مہنگائی نے لوگوں کا پہیا پیچا کر کے رکھ دیا ہے لوگ اتنے پریشان ہو چکے ہیں کہ بجلی کا بل دے نہیں سکتے میں یہ وکلا کی بات کر رہا ہوں آپ سے کہ 90% وکیل کرائے کے مکانوں میں رہتے ہیں اور اس کرائے سے زیادہ بجلی کا بل آ رہا ہے تو اس طریقے سے دیگر لوگوں کا کیا بنے گا تو میری گزارش پاکستان کے عوام سے ہے کہ وہ باہر نکلیں کوئی اس ملک کے اندر ریاست سر عوام کے لیے ہوتی ہے ریاست کا معاہدہ جو ہوتا ہے کانسٹیٹیوشن وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ ہے کسی اور کے ساتھ نہیں ہے اب لوگوں نے نکلنا ہے اپنے حقوق کے پیچھے کھڑا ہونا ہے اور اس کے لیے ہم سب لوگوں نے دل و جان سے مل کے
پورے خلوص کے ساتھ ایک نیتی کے ساتھ سب اخلا برادری اکٹھی ہو جائے اور اپنے گریئنس ختم کرے. تھینک یو ویری مچ. مورے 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 سمجھے تمام آباد کو تین تاریخ ہے جو انہوں نے آپ کے لیے پانی کے لیے پہلے وقت سے زیادہ کڑا ہے. پہلے تو جوڈیشری ادارہ اپنے طور پر قائم تھا لیکن اس کی انڈیپینڈنس کا سوال تھا. آج یہ وہ مرحلہ وقت آ گیا ہے کہ جوڈیشری کے حصے بسے کیے جا رہے ہیں کی ورڈ اسپیسیفک اور پرسن اسپیسیفک الگ الگ جوڈیشری کی. جہاں پر یہ سارے جو ہیں یہ پپٹس ہیں, یہ جو اپنے آپ کو پرائم منسٹر کہتا ہے, صدر کہتے ہیں, جو کہ فارم 47 کی پیداوار ہیں, یہ صرف پپٹس ہیں. پیچھے سے کوئی اور چلا رہا ہے, کوئی اور آئین کو منسوخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور آئین کا جنازہ نکالا جا رہا ہے. آئینی ترامیم کے معاملے میں آئینی ترامیم کا کوئی پیکج حالات میں نہ پیش ہو سکتا ہے نہ پاس ہو سکتا ہے. ان میں کوئی کسی قسم کی لیجیٹیمیسی نہیں ہے اور یہ آئینی پیکج ہم ریجیکٹ کرتے ہیں, اس کے انٹروڈکشن سے پہلے ہی ریجیکٹ کرتے ہیں پاکستان بھر کے وکلا. یہ جو بات میں کہہ رہا ہوں یہ کسی سیاسی جماعت کی بات نہیں ہے. ہم وکلا کالا کوٹ, ہماری پارٹی ہے کالا کوٹ. جس طرح ہم نے 2007 سے 2009 تک موومنٹ چلائی انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی, 2002 یا 2003 میں جس طرح سے مشرف کے خلاف ہم نے تحریک چلائی, ان شاء اللہ تعالیٰ بالکل درست کہا میرے بھائیوں نے کہ اسی طرح ہم چلائیں گے. ہم کسی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کو نہیں مانتے. فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ یہ سپریم کورٹ ہے. سارے آپ پتہ ہونا چاہیے سپریم کورٹ کے ہوتے ہوئے کوئی کانسٹیٹیوشنل کورٹ دوسری نہیں بن سکتی, کوئی پیرلل کورٹ نہیں بنائی جا سکتی. یہی صحیح معنی میں سپریم کورٹ ہی پاکستان کی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اور کوئی کورٹ نہیں بنے گی. اگر بنانے کی کوشش کی تو میں آج کہتا ہوں ہم وکلا کے لاشوں پر سے گزر کے جانا پڑے گا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانے کے لیے. ہم یہاں کھڑے ہیں سپریم کورٹ کے ساتھ. اس سپریم کورٹ کو کوئی نقصان ہم ہونے نہیں دیں گے, کسی قسم کا بھی اس کے ساتھ کھلواڑ نہیں ہونے دیں گے. یہ ہمارا ادارہ ہے, یہ ساری کام